بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نشست من إن شاء الله سورة الواقعة کی آیت نمبر 22 اور 23، ان دو آیتوں کی تفسیر ہوگی، اور اس کے بعد کی جو نشست ہوگی اس میں بھی ان شاء اللہ آیت نمبر 22 اور 23 ہی کا کچھ حصہ اس میں بھی ہوگا ان شاء اللہ، گویا کہ اب آنے والی دو نشستوں میں ان دو آیتوں کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے فرمایا وحور عین کامثال اللؤلؤ المکنون. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو اہل جنت کے جو دو طبقے ہیں، ایک السابقون اور اصحاب الیمین اصحاب المیمنہ، یہ جو دو طبقے ہیں ان کو دی جانے والی جو نعمتیں ہیں اللہ رب العالمین نے ایک بات دیگر بیان فرمائی، کہا کہ علی سرر موضونہ متکئین علیہا متقابلین. یہ سب نعمتیں ہیں جو اللہ رب العالمین نے جو السابقون کو عطا فرمائیں گے، یعنی ان کو بیٹھنے کی جو نعمتیں ہیں، کرسی اور دیگر جو چیزیں ہیں، اور پھر ان کا بیٹھنے کا طریقہ، آمنے سامنے ہو کر بیٹھیں گے، اور پھر ان کے جو خدمت گزار جو بچے ہیں وہ کس درجے کے ہوں گے، اور پھر ان کو جو اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں اس کا بھی اللہ نے ذکر فرمایا، اور ساتھ میں اللہ رب العالمین نے کہ وہ بچے کیا کس چیز کا دور کرائیں گے، یعنی کھانے پینے کی چیزیں جیسے شراب ہے، اور اسی طرح سے یعنی فواقع ہیں، پھل پھلاری ہیں، ثمرات ہیں، اور پرندے کا گوشت ہے، ان سب کا ذکر پچھلی نشستوں میں ہو چکا ہے. اللہ رب العالمین نے ایک اور نعمت کا ذکر فرمایا کہ ان کو رہن سہن کا، ان کے پہننے اوڑھنے کا، اور ان کو جو ہے خدمت گزاروں کا سب کا ذکر کرنے کے بعد یہ کیا پئیں گے، کیا کھائیں گے، اور ان سب کے ساتھ ساتھ بحیثیت انسان اللہ رب العالمین نے اس کی فطرت میں جو خواہشات رکھی ہیں اس کی تکمیل کا جو سب سے بہترین جو جگہ ہے جنت، اللہ رب العالمین نے فرمایا وحور عین کامثال اللؤلؤ المکنون، کہ اللہ رب العالمین انہیں حور عین عطا فرمائے گا. یہ حور عین کیا ہے؟ سب سے پہلے اس کا ہم لغوی اعتبار سے معنی معلوم کر لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ اس سے مراد کیا ہے اور حور عین کی صفات کیا ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. اور آنے والی نشست میں حور عین جو ہے اس کی متعدد قراءتیں ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اس سے پھر معنی بھی بدلتا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا وحور عین، یہ جو حور ہے اس کی جو بنیادی حروف ہیں ح واو اور را، ح اور واو اور را، یہ جو سے حرفی جو فعل ہے، یہ جو کلمہ ہے، یعنی بنیادی طور پر اس کا جو معنی آتا ہے وہ تین معانی اس کے اندر آتے ہیں، اور تینوں معنوں میں یہ مستعمل ہوتا ہے. ہمارے پاس ہوتا کیا ہے، ہم جو طلبہ یعنی جو عجمی ہیں، جو ہم لوگ ہندوستان کے پیداوار ہیں، یعنی کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جو ہے ہم ایک قاموس جو اردو میں لکھی ہوئی ہو وہ دیکھ لیتے ہیں، یا کہیں سے ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، تو ہم سے پوچھیں سمیعہ کا معنی کیا ہے، حافظہ کا معنی کیا ہے، ضاربہ کا معنی کیا ہے، ہم وہ معنی بتا دیتے ہیں جو ہم اول اور دوم جماعت میں پڑھے ہوں، ٹھیک ہے، اس حد تک کے لیے بہت مناسب ہے، لیکن اب وہ چیز مناسب نہیں ہے، اب وہ چیز وہ عیب بن جاتی ہے وہ چیز. اب ہم کو دیکھنا چاہیے کہ ایک عربی کلمے کے اندر کتنی وسعت ہوتی ہے، اس کے استعمالات کتنے ہیں، اور جو ہے قرآن مجید نے اس کے کتنے معانی استعمال کیے ہیں یہ جاننا چاہیے، اس کے ذریعے سے جو ہے مطلب جہاں عربی زبان میں پکڑ آئے گی ساتھ میں اس کا جو نتیجہ ہے قرآن مجید کو سمجھنے سے متعلق وہ چیز بہت واضح ہوگی. تو یہ جو ح واو اور را اس کی جو بنیادی حروف ہیں، جیسے کہ ابن فارس رحمہ اللہ نے کہا کہ بنیادی طور پر اس کے تین معنی آتے ہیں. ایک معنی وہ ہے جس میں لون، رنگت، بس ایک رنگت کی بات ہے، یعنی شدید البیاض یا شدید السواد، یعنی کالا رنگ ہو تو بالکل ہی کالا رنگ، جیسے ہماری یہاں کی موٹی زبان میں پکا کالا رنگ جیسے کہتے ہیں، ہماری اپنی یہاں کی موٹی زبان میں بالکل ویسی شدید البیاض یا شدید السواد، بالکل ہی کالا رنگ اور بالکل ہی سفید رنگ، یہ بنیادی طور پر اس کا معنی ہے. چونکہ وہ آنکھوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دونوں طرح کی کیفیت رکھی ہے، اگر جو ہے آنکھوں میں جو دیدہ ہے وہ بالکل جو ہے کالا ہو اور اس کے اطراف کا جو حصہ ہے بالکل ہی سفید ہو، ایک طرح کی خوبصورتی کی بات ہے. تو شدید البیاض اور شدید السواد یہ بنیادی طور پر حور کے اندر یہ معنی آتا ہے. اور ایک لغوی ہیں جو کنیت سے مشہور ہیں ابو عمر، ان کی تفصیلات مجھے نہیں مل سکی، لیکن ابن فارس رحمہ اللہ نے ان کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ جو الحور کا جو معنی ہے لغوی اعتبار سے
بنیادی طور پر اس کا معنی یہ آتا ہے کہ جو ہے آنکھ مکمل پوری کی پوری کالی ہو جائے، اتنی کالی کہ ایک تو مکمل طور پر کالی ہو اور پورا حصہ کالا رنگ ہو. بات واضح ہوگی آپ کو؟ یعنی جیسے ہم کہتے ہیں تسود العین کلہا، کہ عین آنکھ مکمل پوری کی پوری کالی ہو جائے. جیسے آپ ہرن جیسے ہوتی ہیں، ہرن کی آنکھ دیکھیں، گائے کی آنکھ دیکھیں، یعنی ایسا نہیں ہوتا کہ کچھ سفیدی بھی ہے اور اس میں پھر کالا رنگ بھی ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے. مکمل کالا رنگ اور بہت ہی کالا رنگ اور پوری آنکھ کالی ہوتی ہیں. اس لیے انہوں نے کہا کہ لئی صفی بنی آدم حور، یعنی بنی آدم میں کوئی حور نام کی کوئی چیز ایسا نہیں رہے آنکھ کے اعتبار سے، ایسے نہیں کہ اس کی آنکھ مکمل پوری کی پوری کالی ہو. تو مرض کے اعتبار سے بھی ایسا نہیں ہوتا ہے. تو بہرحال انہوں نے اس کا ایک معنی بتانا یہ مقصود ہے وہاں پر، کہ ایک رنگت، ایک رنگ جو مکمل پورا کا پورا کالا ہو یا پورا کا پورا سفید ہو، چونکہ وہ حور عین کے اندر جو بطور نعمت کے اللہ رب العالمین نے ان کے جو آنکھ کا ذکر فرمایا ہے، خوبصورتی کی ایک مثالی چیز ہے وہ، تو اس میں شدید البیاض اور شدید السواد، کالا رنگ مکمل کالا رنگ جو اس کا جو دیدہ ہوتا ہے، اور سفید رنگ مکمل سفید رنگ، یہ دونوں کی آمیزش ہوگی حور کے اندر. بنیادی طور پر ہی وہ معنی آتا ہے. ایک تو اس کا بنیادی طور پر معنی آتا ہے لون، یعنی رنگت سے متعلق. اب دیکھیں عربی زبان میں یعنی ایسے استعمال ہوتا ہے کہ حورت الثوب، حورت الثیابہ، یا حور الثیابہ، یعنی فلاں شخص نے کپڑے کو سفید کیا. سفید کرنے کا مطلب کیا ہے؟ بیض الثیابہ، کپڑے کو سفید کیا. مطلب یہ کہ ایک مخصوص قسم کا آلہ آتا ہے جسے کپڑوں کو دھونے کے لیے، کپڑوں کے جو سفید کپڑے ہوتے ہیں ان میں جو عیب لگا رہتا ہے، اس کے عیب کو دور کر کے اس کی رنگت بالکل سفید کرنے کے لیے، ایک آلہ استعمال کرنے والے کے لیے یا وہ کرنے کی جو کیفیت ہے اسے حور الثیابہ یا بیض الثیابہ، اس طرح کا عربی زبان میں مستعمل ہے. عربی زبان میں الحواریات کہا جاتا ہے، اشعار میں بہت مستعمل ہے، شیخ شنقیطی وغیرہ نے ذکر کیا رحمہ اللہ. الحواریات یعنی النساء البیض، سفید رنگ کی جو گوری رنگ کی جو عورتیں، گوری جو عورتیں ہوتی ہیں انہیں الحواریات کہا جاتا ہے. ابن فارس کہتے ہیں رحمہ اللہ، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے جو تلامذہ تھے، جو آپ کے اصحاب تھے، انہیں جو الحواری کہا جاتا ہے، حقیقت میں ان کا جو پیشہ تھا وہ کیا کرتے تھے کہ کانوا یحورون الثیاب، وہ کپڑوں کو کا جو رنگت ہے وہ ان کا کام کاج ہی یہی تھا، ان کا معاش ہی یہی تھا کہ وہ مطلب وہ مخصوص قسم کا آلہ لے کر کے کپڑے کو سفید کرنا، دھونا، اور جیسے ہم کیا کہتے ہیں یہاں پر دھوبی، دھوبی سے بھی ایک اعلیٰ درجے کی کوئی چیزیں ہوتی ہیں نا، ڈریکلین وغیرہ جو ہوتے ہیں، سمجھ لیجئے کہ اس قسم کا پیشہ تھا ان کا. تو ان کا کام ہی ہوتا تھا کہ تبیض و سیاب، کپڑوں کو سفید کرنا، یعنی کپڑوں کو دھونا اور اس کے اندر کی رنگت لے کر آنا اور اسے عمدگی سے اس کو رکھنا، یہ ان کا کام ہی تھا. چونکہ وہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لایا اور آپ کے معاون تھے اور آپ کے ساتھ تھے، جیسے قرآن نے کہا سورۃ آل عمران میں، فلما احس عیسیٰ منہم الکفر قال من انصاری الی اللہ قال الحواریون قال الحواریون قال الحواریون. تو یہ جو الحواریون ہیں، چونکہ وہ ان کے ساتھ وہ لوگ تھے جن کا پیشہ ہی وہی تھا اور ان کے معاون بھی وہی تھے، ان کے اصحاب بھی وہی تھے، تو پھر وہ ایک علم بن گیا، ایک نام ہی بن گیا وہ. پھر اس کے بعد جو ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جو معاونین ہوتے ہیں ان کے لیے بھی الحواری کا لفظ استعمال کیا جانے لگا، حتیٰ کہ اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم ابو عبید بن الجراح کو اپنا حواری قرار دیا آپ نے. تو کہنے کا زبیر بن عوام کو احسن جزاک اللہ خیرا، زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کو حواری قرار دیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو امین و ہادی الامہ کہا تھا ابو عبیدہ بن الجراح کو. اچھا، کہنے کا مقصود یہ ہے کہ الحواری کے اندر جو بنیادی معنی آتا ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں رنگت کے اعتبار سے، یہ تو ایک بنیادی معنی ہے. دوسرا جو معنی آتا ہے بنیادی طور پر جو ابن فارس نے کہا رحمہ اللہ، یعنی حار ای رجع، حار ای رجع، یعنی آدمی کا لوٹنا اور لوٹ کر کے واپس وہیں آنا جہاں سے وہ گیا تھا. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الانشقاق میں، وظن ان لن یحور، یعنی ایک کافر وہ یہ گمان کر کے رکھا ہے، بلکہ اس کا یقین تھا کہ ان لن یحور، یعنی ان لن یرجع، وہ کبھی بھی نہیں لوٹے گا. وہ مطلب یہ کہ جو ہے وہ انسان مر جانے کے بعد دوبارہ اسے سرے اس کی ولادت پیدا کرے گا رب العالمین، اس کو پھر اس کے تعلق سے حساب کتاب ہوگا، پھر اس کو ویسے ہی بنائے گا رب العالمین. کہا کہ ایسا تو ہونے والا معاملہ نہیں ہے، میں اصل کے اعتبار سے کبھی لوٹ کے نہیں آؤں گا. وظن ان لن یحور. تو یہ جو حارا کا معنی ہے یہاں پر رجع کا، ایک حدیث مبارکہ ہے، اور بلکہ ہم ہماری دعاؤں میں سمجھتا ہوں آپ لوگوں کو بھی وہ دعا یاد ہوگی اور کرتے بھی ہوں گے گاہے بگاہے، اہتمام ہونا چاہیے یقیناً. ایک حدیث مبارکہ ہے سنن ترمذی اور سنن نسائی کی، ایک صحابی رسول ہیں عبداللہ بن سرجس رضی اللہ عنہ، زیادہ احادیث مروی نہیں ہیں ان کی، صحیح بخاری میں کوئی روایت نہیں لیکن صحیح مسلم اور دیگر سنن اربعہ کی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں، جیسے کہ ابن حجر نے کہا رحمہ اللہ.
تو عبداللہ بن سرجیس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر کے لیے جاتے ہیں تو آپ جو دعا فرماتے ہیں اس دعا میں متعدد باتیں ہوتی ہیں. اس میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ آپ علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہم انی اعوذ بک, اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. کس کس چیز سے؟ اس میں وہ بھی ہے جو آج ہمارے موضوع میں داخل ہے, وہ یہ ہے کہ من الحور الى الکور, من الحور الى الکور, یعنی اللہم انی اعوذ بک من الحور الى الکور. الحور من الحور الى الکور, بات واضح ہوگی آپ کو. اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے کہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد نیچے خود امام ترمذی نے خود لکھا, اس کا معنی یہ ہے کہ من طاعت اللہ الى المعصیہ, من طاعت اللہ الى المعصیہ, کہ میں اللہ کی اطاعت سے میں نافرمانی کی. کیونکہ انسان سفر میں جاتا ہے تو پھر وہ اپنے جو میں جو نیک بن کے تھا یا نیکی کا جو ماحول تھا وہ بدل جاتا ہے. وہ خیر میں اس کی تفسیر میں نہیں جا رہا ہوں, مقصود بتا رہا ہوں کہ جو الحور کا معنی کیا ہے. کہا کہ جو ہے من الکفر من الاسلام الى الکفر, یعنی اسلام تو لے کر آ چکے ہیں, من الایمان الى الکفر, اب کفر کی طرف چلا جاؤں میں, من الحور الى الکور, یہ اس کا بنیادی طور پر معنی ہے. میں استعمال بتا رہا ہوں آپ کو کہ جو ہے ایک معنی اس کا رجوع کا ہے. ایک تیسرا معنی ہے اس کا المحور, جو ہوتا نا جیسے کہ ابن بارس نے کہا المحور, یعنی ایک چرخی جو ہوتی ہے جس کے ارد گرد چیز گھومتی ہے, اس کو بنیاد بناتے ہیں اور اس کے چاروں طرف سے وہ چیز گولائی ہوتی ہے, اور جو چیز گھومتی ہے اس کی بنیاد پر, اور اسی بنیاد پر کوئی چیز کا ایک گولائی کا ایک حصہ ہم شمار کرتے ہیں تو اس کو بھی محور کہتے ہیں. ہم بھی کہتے ہیں کہ میری بات کا محور یہ ہے, ہم اردو زبان میں بھی استعمال کرتے ہیں اس کو. تو یہ تین استعمالات انہوں نے کہا کہ این دورا شعی دورا, کسی چیز کا گھومنا یہ معنی, لیکن یہ معنی قرآن مجید میں مستعمل نہیں ہے. لیکن یہ جو معنی ہے لوٹنے کا یا جو ہے پھرنے کا, اور وہ معنی جو رنگت سے متعلق ہے وہ تو قرآن مجید میں استعمال ہوا, میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. تو اس کے ذریعے سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ حور عین ان کا معنی کیا ہوگا. یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ حور, یہ جو حور ہے یہ دراصل جمع ہے, یہ جمع یعنی مذکر کے لیے احور آتا ہے, اس کی مؤنث آتی ہے حوراء, اور اس کی جمع آتی ہے حور. جس طرح سے جو ہے یعنی اعیون یہ مذکر ہے اور جو ہے احمد کے وزن پر, اور عینا یہ جو ہے یعنی مؤنث ہے اور اس کی جمع آتی ہے عین. بات واضح ہوگی آپ کو, یعنی وحور عین یہ دونوں بھی جمع پر دلالت کرتے ہیں, جمع کے صیغے ہیں اس میں تفضیل کے. وحور عین یعنی مقصود یہ ہے کہ یہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ایک مخلوق پیدا کرے گا اہل جنت کے لیے, وہ ایک طرح سے مطلب ان کی رنگت کی جو بات ہے گوری رنگ کی, یا ان کی آنکھ کی مستقل جو ہے ایک حصہ بالکل بیاض شدید البیاض, اور اس کا جو دیدہ ہوگا وہ شدید السواد, یہ معنی ہے کہ بالکل بڑی آنکھیں موٹی آنکھیں حسن و جمال پر دلالت کرنے والی چیزیں ہیں. یہ مقصود ہے اس مخلوق سے متعلق تعارف کرانے کی بابت. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ان کے تعارف سے متعلق متعدد آیات نازل فرمائی ہیں. دیکھیں بحیثیت بشر اللہ نے ہمارے اندر ایسے دوائی رکھے ہیں, اسی لیے تو ایک آزمائش ہے نا یہ, اسی لیے تو اللہ رب العالمین نے ہمارا امتحان لے رہا ہے. اگر مان لیجیے کہ ہمارے سامنے حسین اور جمیل خواتین ہوں اور ہمارے اندر ان کی طرف مائل ہونے کا, ان کی طرف جانے کا کھنچاؤ کا, اگر ہمارے اندر وہ جذبات ہی نہیں رہیں گے تو پھر امتحان کیسے ہمارا, پھر ہم متقی کیسے ہو گئے, پھر ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہم مقرب کیسے ہو گئے ہم. یعنی ان سب کے باوجود بھی ہم سمجھتے ہیں کہ ایک دائرہ ہے ایک حد ہے, اور جو ہے ہمیں یہ چیز ہمارے لیے حرام ہے, یعنی چھونا تو بہت دور کے بعد دیکھنا بھی حرام ہے, اور پھر باتیں ہوں گی تو باتیں بھی کس کس پس منظر میں ہوں گی, کتنی ہوں گی, کتنی حدود میں ہوں گی, یہ میں اب مجھے بتانے کی ضرورت نہیں. بالکل اتنی بالکل واضح واضح بات ہے کہ یہ ایک غیر مسلم بھی سمجھتا ہے کہ ایک اجنبی مرد اور عورت کے معاملات کیا ہوتے ہیں, وہ بھی سمجھتے ہیں, اس کو اتنی تفصیل سے بتانے کی ضرورت نہیں. لیکن بحیثیت ایک مومن, مومنانہ انداز کی اگر بات کرتے ہیں, جس پر اجر و ثواب کی بات ملتی ہے, جس پر ایک مواخذہ اور گرفت کی بات آتی ہے, پکڑ کی بات آتی ہے, تب جا کر کے باتیں زیادہ واضح ہو جاتی ہیں. تو پھر ایسی صورت میں جب ایک بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے حرام کاموں سے بچتا ہے, نگاہوں کی اپنی شرمگاہ کی اپنے خیالات کی حفاظت کرتا ہے, تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اتنی عظیم دولت سے نوازتے ہیں. یہ جو حور عین ہے کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں, بہت عظیم نعمت ہے, اور اللہ رب العالمین انسان کی فطرت میں وہ چیزیں رکھی ہیں. کتنے ایسے مسلمان ہوں گے کتنے جو اپنی خواہشات کے باوجود بھی ایک عمر تک شادی نہیں ہو پاتی ان کی, ایک زمانے کے بعد شادی ہوتی ہے, کتنا نفس پہ کنٹرول کرنا پڑتا ہے. ایک آدمی ایک بیوی پر کبھی اکتفا نہیں کرتا ہے, قانع نہیں ہوتا ہے, مطمئن نہیں ہوتا ہے. یہ بات نہیں ہے کہ اسے محض خواہشات کی بات ہے, اس کی کیا کہتے ہیں اس کو ایک دوسری بیوی کی ایک ضرورت ہو جاتی ہے. بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس کو اپنی ایک بیوی ہونے کے باوجود بھی, اس کی ضرورت پوری ہونے کے باوجود بھی, اسے محض ایک مرد ہونے کے اعتبار سے, ایک انسان ہونے کے اعتبار سے اور ایک مرد ہونے کے اعتبار سے خواہشات کا دائرہ بڑا رہتا ہے. ایک کوئی
बिल्कुल वाजिब बात है ये। ऐसे में अगर वो अपनी निगाहों की हिफाजत करता है, क्योंकि मैं दूसरी शादी नहीं कर सकता हूँ, नहीं संभाल सकता हूँ, नहीं लेके जा सकता हूँ, या एक आदमी दो शादियाँ कर लेता है, तीसरी शादी कर लेता है, फिर भी कहीं सफ़र में जा रहा है, महज उसके अंदर ख्वाहिशात पैदा हो रही हैं और किसी अजनबी औरत पर उसकी नज़र पड़ रही, अब कितने रास्ते खुलते हैं देखे एक आदमी को गुनाह की तरफ जाने के लिए। ऐसे में अपने नफ्स को कंट्रोल करता है और साबिर होता है, अल्लाह की राह में सब्र करता है, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह सुबहानहू व तआला ऐसे शख्स के लिए, यानी कहा अलजज़ा व मिन जिन्सिल अमल, यानी जैसे अमल होगा उसी के मुताबिक उसकी जजा मिलेगी। कहा कि वह हुरुन ईन, सूरह साफ़ात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वइंदहुम कासिरातु तरफी ईन, कासिरातु तरफ, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले जन्नत के लिए जो जो यानी शर्मीली नीचे निगाहों को नीचे करने वाली, कासिरातु तरफ, इनकी निगाहें नीचे होंगी, उसका माना मैं आगे बताता हूँ क्या माना है इसका। वइंदहुम कासिरातु तरफी ईन, यानी ऐसी हुर ईन होंगी जो शर्मीली और अपनी निगाहों को नीचे रखने वाली, का अन्नहुन्न बैद मखनून, वो ऐसे गोया कि छुपाए हुए अंडे, इसका माना मैं आगे बताऊंगा आपको इंशाल्लाह। का अन्नहुन्न बैद मखनून, अभी बताऊंगा आपको इंशाल्लाह इसका बैद मखनून का क्या माना है। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने सूरह यासीन में क्या, सूरह रहमान में बयान फरमाया फीहिन्न कासिरातु तर्फ लम यतमिथुन्न इंसुन क़ब्लहुम वला जान फबिअय्य आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान कअन्नहुन्न अल्याकूत वल मरजान فبأي آلاء ربكما تكذبان। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह साद में बयान फरमाया وعندهم قاصرات الطرف अतराब, ये अतराब यानी हम उमर और हुस्न जमाल और रहनाई में मुमताज़, ऐसी अल्लाह रब्बुल आलमीन शर्मीली और निगाह को नीचे रखने वाली हूर अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाएंगे। كأنهن بيض مكنون, बैद यानी एक तो जो रंगत है सफ़ेद रंग, बैद के माने जो अंडे हैं, शुतुरमुर्ग के अंडे जो होते हैं, यानी जिस तरह से शुतुरमुर्ग अपने अंडों को छुपा के रखती है, और एक तो उसके अंडे बड़े खूबसूरत होते हैं, बिल्कुल भी सफ़ेद ऐसे नहीं होते उसके अंडे, सफ़ेद में थोड़ा सा जर्द रंग भी होता है, जो पीला रंग जो होता है ना, यानी ऐसी ख़वातीन जिनमें गोरी भी हों, गोरी होने के साथ साथ उसमें मलाहत जो होती है, पीला जो रंग होता है, जर्द रंग जो होता है, इससे वो पूरी दुनिया के अंदर ये जो रंग है खूबसूरती का मुमताज़ है। और जब हुर आइन से मुतालिक अल्लाह ने बात बयान फरमाई का अन्नहुन्न बैद मकनूम, शुतुरमुर्ग के अंडे ऐसे होते हैं एकदम सफ़ेद, जो हमारे पास मुर्गी के अंडे मिलते हैं ऐसे नहीं, उसमें थोड़ा सा जर्द रंग मायल रहता है, खूबसूरती के आला दर्जे की चीज़ें, जैसे शेख शनकीती ने कहा रहमहुल्ला, तो और अहले अरब जो है उसी माने में इस्तेमाल करते हैं उसको, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तशबीह जब उससे दी तो उसकी रंगत वैसी ही है, बिल्कुल सफ़ेद रंग नहीं, कअन्नहुन्न बैद मकनून, जिस तरह से शुतुरमुर्ग अपने अंडों को छुपाए रखता है, अंडे बड़े खूबसूरत, बड़े उमदा और बड़े नफीस होते हैं, और उसकी रंगत भी बड़ी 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 उमदा रहती है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी सिफत भी ऐसी ही बताई कअन्नहुन्न बैद मकनून। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि कअम्सालिल लुलुइल मकनून, यानी जो सदफ जो होता है ना, जो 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 सीपी जो होती है उसमें जो मोती छुपी हुई रहती है, यानी ना सूरज की गर्मी वहां तक पहुंचती है, ना आबो हवा, ना जो गुबार, कोई चीज नहीं इस हद तक, यानी क्या माना लम यतमिथुन इंसुन क़ब्लहुम वला जान, यानी कोई चीज़ उसे छुई नहीं है, ना इंसान ना जिन, कोई किसी ने भी बुरी नहीं है से उनके करीब कभी नहीं गया है, कभी किसी ने देखा नहीं है उनको। अम्साल लुलुइ मकनून, अम्साल खुद मिसाल देने के लिए बात काफ़ी है, अम्साल उस पर भी काफ दाखिल है, इब्न आशूर कहते हैं कि वो ताकीद के लिए आता है, जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया लैस कमिस्ली ही शय, तो काफ कहते हैं वो ताकीद के लिए है, ये सब चीज़ें जो है मतलब उमदगी पैदा कर देती हैं अरबी ज़ुबान के अंदर। तो खैर ये बताना मकसूद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनकी जो सिफात बताई हैं कि कअन्नहुन्न बैद मकनून, कअन्नहुन्न अल्याकूत वल मरजान, यानी सफाई के अतबार से, रंगत के अतबार से, और क़ुव्वत के अतबार से, जमाल के अतबार से, ये मतलब इसे कीमती पत्थरों की तरह होंगे, इनकी जो ज़ाहरी शक्लें जो अल्लाह ने बताई हैं। और कहा कि कासिरातु तर्फ, कासिरातु तर्फ में दो बातें आती हैं, यानी निगाहों को नीचे रखने वाली, इसमें दो बातें आती हैं, जैसे शेख शनकीती ने कहा रहमहुल्लाह अव्वालुल बयान फी इज़ाहिल क़ुरान बिल क़ुरान में, कि कासिरातु तर्फ में एक बात ये आती है कि वो अपनी निगाहों को नीचे रखने वाली हैं, क्या मतलब सिवाय अपने शोहरों को, अपने शोहरों के किसी और को देखने वाली नहीं है, यानी अपने शोहरों पर मुतमईन, इक्तिफा, बात वाज़ेह हो गई, अपने शोहरों पर इक्तिफा, ये बहुत बड़ी बात है, ये आखिरी दर्जे की बात है, सुभान अल्लाह, यानी एक मर्दों की जो गैरत होती है और उसके मुकाबले बीवियों की जो गैरत होती है, बीवी भी चाहती है कि हमारी निगाह किसी और पर ना पड़े और हम चाहते हैं कि हमारी बीवी की निगाह किसी और पर ना पड़े, लेकिन दुनिया में ऐसे हो जाता है, लेकिन यह हुर आइन की सिफात ऐसी हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि कासिरातु तर्फ, वो निगाह नीचे रखने वाली है, यानी सिवाय अपने शोहर के किसी और को देखने वाली नहीं है, एक तो ये माना उसका, एक तो ये माना है उसका।
اور اس کا دوسرا معنی یہ ہے کہ وہ یعنی فی نفسی ہی باہر بھی نکلنے والی نہیں ہے، ایسے نہیں ہے کہ باہر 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 رہیں گی، بلکہ حور مقصورات فی القیام، اپنے خیموں میں رہیں گی، اندر ہی رہیں گی، جیسے اللہ نے کہا کہ وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی، وقرن فی بیوتکن، اپنے گھروں میں رہیں. تو جو خواتین اپنے گھروں کے اندر رہتی ہیں عند الضرورہ، کسی ضرورت کے تحت باہر نکلتی ہیں اور اپنے شوہر کے ساتھ جاتی ہیں جو اس کا ایک محافظ رہتا ہے، تو وہ ایک چیز ہے، یعنی اس کے باوجود بھی اپنے گھروں کے اندر رہتی ہیں. دوسری بات، وہ کسی اور مرد کو نہیں دیکھتی ہیں. تو یہ حسن و جمال کی ظاہری اعتبار سے بہت ہی نمایاں صفات ہیں کسی بھی خاتون کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حور عین کے لیے یہ بات بیان فرمائی کہ وہ حور وہ کیا ہوں گی، قاصرات الطرف ہوں گی. یہ صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے بتائے ہیں. احادیث میں بھی حور عین کی کئی صفات بتائی ہیں، اور انشاءاللہ حور عین سے متعلق جو قراتیں ہیں کہ حور عین ہے یا حور عین ہے، اس سلسلے میں بھی انشاءاللہ آنے والی میں نشست میں بتاؤں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں نیک اور صالح مسلمان بنائے، متقی بنائے، اور اپنی نگاہوں کی، اپنی شرمگاہوں کی، اپنی زبان اور اپنے ہاتھ پیر کی حفاظت کرنے والا بنائے. اللہ رب العالمین ہمارے ظاہر اور باطن میں اقساں کر دیا، اور ہمیں ہماری اصلاح فرمائے، اور ہمیں ان عظیم نعمتوں کا مستحق بنائے. ہماری اس نشست کو ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین مشاہدین کے لیے ذخیرۂ آخرت بنائیں، اور ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.